आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जी अपने हेल्थ हैज़र्ड्स की वजह से कुछ वो हो गई हूँ मसरूफ़, तो इस वजह से बहुत ही देर के बाद मैं आपसे मुखातिब हूँ। तो आज जो हम टर्मिनोलॉजी में करने लगे हैं, जिस चीज़ को एक्सप्लेन, वो है फ़राजा, जो असल में अरबिक का जो एक रूट वर्ड होता है और वो वर्ब होता है, और वो पास्ट का यानी माजी का जो वर्ब होता है ना, वो होता है इसका रूट वर्ड अरबिक में, और उसी रूट वर्ड से फिर आगे सारा कुछ बनता जाता है। तो जो रूट वर्ड है इस लफ्ज़ का फ़राजा, तो फ़राजा का मीनिंग देखें मैंने असल में मैं काफ़ी तराजिम जो उर्दू के भी पढ़ती रही और इवन इंग्लिश के भी जो थे उनमें भी अक्सर में इसका जो तर्जुमा लिखा होता था ना, वो थोड़ा सा डिफरेंट था, जो कि मुझे लगता था कि ये सिर्फ ये नहीं है, इसका मतलब और भी है कुछ, यानी कि जो ये एक ही तर्जुमा वो असल में जो सूरह नूर की आयत हैं, सूरह नूर की आयत हैं 30th और 31 है ना, इसमें भी यूज़ हुआ है, और भी बहुत जगहों पे मैं अभी आपको बताती हूँ कहाँ कहाँ यूज़ हुआ है। तो वहाँ पे ना इसका जो तर्जुमा लिखा होता था ना, वो थोड़ा सा मुझे परेशान करता था। तो मैं फिर जाहिर सी बात है, बंदा फिर डिक्शनरीज का सहारा लेता है कि भाई इसका मतलब असल में है क्या। तो फ़राजा का मतलब लिसानुल अरब मैंने आपको बताया हुआ है, डिक्शनरी है, बल्कि इंसाइक्लोपीडिया ही है उसका, अरबिक टू अरबिक उन्होंने एक्सप्लेन किया होता है किसी लफ्ज़ को। तो उन्होंने फ़राजा को जब एक्सप्लेन किया तो उन्होंने सबसे पहला जो लफ्ज़ बोला वो लिखा हुआ है खलला बैन शैअन, दो चीज़ों के दरमियान खला पैदा हो जाना, दो चीज़ों के दरमियान खला पैदा हो जाना। लाइक हमारे ये दो लिप्स हैं, इनके दरमियान ये खला पैदा हो जाए। हमारा ये नोज़ है, इसमें इस नोस्ट्रिल और इस नोस्ट्रिल दोनों के अंदर यानी यहाँ से लेके यहाँ तक एक खला है, यहाँ से लेके यहाँ तक एक खला है। कान है तो उसके अंदर एक खला है, इधर भी एक खला, आँखों के भी एक खला, एंड फाइनली आपको पता ही है। तो बात ये थी कि मैं मुझे जो परेशानी थी वो काफ़ी हद तक इस मतलब को देख के दूर हो गई कि इसका मतलब ये है कि दो चीज़ों के दरमियान जो खला होता है वो। फिर मैंने इंग्लिश की डिक्शनरी में देखा जो अरबिक टू इंग्लिश है, और वो भी किसी अरब ने की हुई है, कंपाइल की हुई, इसलिए वो अरबों को तो जाहिर सी बात है जितना उनको अपनी ज़ुबान के ऊपर उसको एक्सप्लेन करने में होगा वो किसी और को नहीं हो सकता। बहरहाल वो एक अरब हैं, उन्होंने प्रोफेसर हैं वहाँ पे शायद किसी अमेरिकन यूनिवर्सिटी में हिस्सा करके। बहरहाल उन्होंने लिखा हुआ है ओपनिंग, उन्होंने लिखा हुआ है फ़राजा का मतलब ब्रीच और गैप, तीनों वही मतलब हो गए तकरीबन। और उर्दू अरबिक टू उर्दू जो डिक्शनरी है उसमें लिखा हुआ है खला, दो चीज़ों के दरमियान खला पैदा करना, शिगाफ, दरज, सुराख। दर्ज कहते हैं वो जो छोटी सी एक ब्रेकिंग सी होती है उसको दर्ज कहते हैं, और सुराख ये उर्दू वालों ने लिखा हुआ। अब हाँ, उन्होंने जो अरबिक है ना अपनी लिसानुल अरब, उन्होंने इसको एक्सप्लेन दरमियान में एक खला पैदा करता है, तफरीजन आहिस्ता आहिस्ता खला पैदा करता जाता है, तो फिर तुम तुम्हारे ऊपर से उस गम को यानी एक तरह से दूर कर देता है। समझ गए ना, कितनी प्यारी तरीके से, ये बड़े अच्छे तरीके से समझाते हैं। आप यकीन करें 3-3 पेज एक लफ्ज़ को समझाने के लिए ना ये लोग यूज़ करते हैं, इतने सारे यानी पेजेस यूज़ कर लेते हैं एक लफ्ज़ को समझाने के लिए। तो ये फ़राजा। अच्छा जी,
اب یہ یوز کہاں کہاں ہوا ہے قرآن حکیم کے اندر، پھر ہمیں مزید ہمارے کھل جائے گا نا کہ بھئی اچھا یہ ہے جی سورہ 77 سورت ہے، اس کی 9 آیت ہے، اور وہ ہے وَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ، جب آسمان میں درزیں پیدا کر دی جائیں گی، سوراخ پیدا کر دیے جائیں گے، جب اس میں شگاف پیدا کر دیے جائیں گے، یہ ہے اس کا مطلب، ٹھیک ہے نا جی۔ پھر اب اللہ تعالیٰ کہتا ہے پیچھے آسمان کا ذکر کر کے کہ میں نے آسمان بنائے، تو آسمان بنایا تو اس میں کہا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے 50 کی 6 آیت ہے، 50 نمبر کی صورت ہے اور 6 اس کی آیت ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَمَا لَهَا مِن فُرُوج، اس کے اندر کسی قسم کی کوئی شگاف، کوئی درزیں، کوئی وہ نہیں ہے۔ دیکھتے ہو نا تم آسمان کی طرف، سورہ ملک کی ہے نا کہ تفاوت کوئی نہیں ہے، مین کے کوئی ان میں تفاوت نہیں ہے۔ دیکھو جا کے دیکھو، ایک دفعہ دیکھو، دوسری دفعہ تمہارے پاس تمہاری نظر تھک ہار کے واپس آ جائے گی، تمہیں کوئی اس میں شگاف، درز، دراڑ کوئی چیز نظر نہیں آئے گی۔ اچھا جی، اب ہم آتے ہیں اپنے اصل اس کی طرف۔ یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ فرجہ کا مطلب کیا ہے اور فروج۔ اچھا فرجہ، یہ جو فروج لفظ ہے نا، یہ جمع ہے فرج کی، فرجہ فرج کی، فرجہ تو رباب ہے نا، تو فرج اس کا نام ہے اور فروج اس کی جمع ہے، پلورل ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بہت تنگی کی بات ہے، یہ میں اس کو ذرا ایک دفعہ کاری دوں تھی تاکہ یہ مجھے بار بار تنگ نہ کرے، تو آپ لوگ کائنڈلی معاف کیجیے گا مجھے، اس لیے کہ میں ذرا تھوڑی سی ان چیزوں میں وہ ہوں، کمزور ہوں ان چیزوں کے استعمال میں، تو یہ مجھے چلیے جی، اللہ بھی مجھے معاف کرے اور آپ لوگ بھی معاف کیجیے گا۔ اچھا جی، یہ میں نے آپ کو بتا دی ساری باتیں کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ اب ہم اصل اس کے اوپر آتے ہیں، اپنے ٹاپک کے اوپر کہ میں اس کی مجھے کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی۔ ضرورت مجھے اس لیے پیش آئی کہ جتنے بھی میں نے قرآن مجیدوں کے ترجمے پڑھے، ان میں فروج کا مطلب انہوں نے شرگاہیں کیا ہوا تھا ترجمہ، تو مجھے لگتا تھا کہ اٹس مور دین دیٹ، کچھ یہ ایسے ہی صرف یہ نہیں ہے۔ اچھا جی، اور اس میں اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں اس کے متعلق بات بتائی ہے، تو اب کیا آپ کو کیا سمجھ آئی ہے کہ ہماری باڈی کے اندر کیا صرف ایک ہی سوراخ ہے، ایک ہی ہول ہے؟ تو پھر میں نے جب اس کا ترجمہ کیا تو میں نے اس کا فروج کا مطلب باڈی ہولز کیا، یہ بھی باڈی ہول ہے، یہ بھی ہولز ہے، یہ بھی ہول ہے، یہ بھی ہول ہے، اور فائنلی ہمارے وہ تو آپ کو پتہ ہے لوور باڈی ہولز، دو جو ہیں وہ لوور باڈی ہولز ہیں۔ تو یہ میں نے پھر ترجمہ کیا اور میں نے کہا کہ میں کسی بے شک کوئی مجھ سے یہ اب نا میرا گلا اس طرح ہو گیا، اسی لیے تو میں کرتی بھی نہیں ہوں۔ تو یہ بہرحال یہ جی میں نے پھر یہ کیا کہ باڈی ہولز، اور اس کو میں نے کہاں سے وہ کیا کہ اس کا مطلب باڈی ہولز ہے۔ جب یہ آیت جو ہے اس کی سورہ نور کی 24ویں سورت کی 30th آیت ہے، وہ یہ ہے قُل لِّلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ۔ ٹھیک ہے، اب اللہ تعالیٰ کو تو یہ پتہ تھا کہ یہ میرا بندہ جو ہے، یہ اس کی جو اندر میں نے فجور الہمہم فجورہم وتقواہم، یہ یاد ہے نا آپ کو آیت ہے، تو جو فجور، تو اللہ تعالیٰ کو پتہ تھا کہ اس سے شیطانی سے بات، اور لا تتبعوا خطوات الشیطان، یہ شیطان کے چھوٹے چھوٹے قدم ہیں، ان کے
इनका इत्बा ना करना। अब क्या छोटा कदम है, हमने देखा आँख सबसे बड़ा जो काम शुरू होता है वो आँखों से देखने से होता है। जो ऑपोजिट सेक्स होती है, जब उसको आप देखते हैं तो देखते ही आपको फ़ौरन वो होना शुरू हो जाता है कुछ ना कुछ। अल्लाह मुझे माफ़ करे, ये बहुत ही इस तरह की बात तो है, बट ये है ज़रूरी था, इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि वो फ़ौरन। तो अल्लाह ताला ने उस दरवाज़े को पहले रोका कि कुल लिल मोमिनीना यगुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम, अपना ये वाला होल्स तो इनको झुका के रखें, इनके ऊपर इनके लिड्स, इनके जो ढकने हैं वो उनको नीचे करके रखें, ताकि आप इधर उधर सारी दुनिया की ख़वातीन का एक्सरे ना करते फिरें। ठीक है ना जी। अच्छा जी, फिर वयहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम। अब ये तो डायरेक्ट सबसे पहली जो चीज़ है जो वो करती है, शरारत शुरू इत्बा करती है खुतवात शैतान का, वो यहाँ से शुरू होती है। इसको अल्लाह ताला ने कहा कि आँखें झुका के, यगुज़्ज़ू अब्सारहुम, आदमियों को पहले कहा कि मोमिनों से कह दो कि अपनी आँखें, नज़रें, अब्सार झुका कर रखें और अपने होल्स, बॉडी होल्स की हिफाजत करें। अब जब देखा तो कि बहुत ही कोई अट्रैक्टिव चीज़ है तो उसके करीब गए, तो अब क्या हुआ कि उसकी स्मेल जो है इन दो बॉडी होल्स हैं उनको भी रिसीव कर लिया। वो कुछ बातें कर रही हैं, इस तरह की ख़वातीन अगर हैं तो आपके इन दो होल्स ने उनकी टॉक को भी एंजॉय करना शुरू कर दिया। तो फिर आप मुंह से इस होल से वो बोल भी पड़ेंगे कि हेलो हाय, जाहिर सी बात है आजकल तो हेलो हाय कर लेते हैं हर कोई। तो ये अल्लाह ताला ने कहा कि इन बॉडी होल्स को झुका के रखो, ताकि तुम्हारी ना नज़र पड़े, ना अगला स्टेप आए, ना अगला स्टेप आए, ना अगला स्टेप आए। और अल्लाह माफ़ करे, फिर वो आपको लास्ट पे हदीस बताऊंगी तो आपको बहुत क्लियर हो जाएगा। और क्या और फिर ये 30th आयत है 24 की। 31st आयत में अल्लाह ताला ने 24 की 31st आयत में औरतों से कहा, वकुल्लिल मोमिनाति, और औरतों से, मोमिन औरतों से कहो। या ये मोमिन औरतों का मतलब क्या, मोमिन आदमी का क्या मतलब है? जो अल्लाह ताला को इस हैसियत में मानता है कि अगर मैंने इस अल्लाह ताला के अहकाम की पैरवी की तभी मेरी ज़िंदगी सही गुजरेगी। वो याद है ना आयत, लनुहयिन्नहुम हयातन तय्यबतन, फिर मैं उनको ऐसी लाइफ के जो उनके लिए यूज़फुल भी होगी और वो एंजॉयबल भी होगी, वो मैं उन्हें फिर नसीब करूँगा। यूज़फुल भी होगी और प्योर तय्यबतन, वो मैं फिर उन्हें। तो अब अल्लाह ताला औरतों को कह रहा है, औरतें जो इस तरह का ईमान रखती हैं उनको अल्लाह ताला कह रहा है कुल्लिल मोमिनाति यग़ज़ुज़्ना मिन अब्सारिहिन्ना, कि वो भी अपनी नज़रें झुका के चला करें। ये नहीं है कि वो फलाना तो उसका कद भी नाप लें कि वो तो 6 फुट 2 इंच का है और उसका शक्ल भी देख लें और उसको सारा, ये भी अल्लाह ने मना किया, औरतों को भी मना किया। क्योंकि ये दो गेट्स जो हैं यहाँ से खुतवात शैतान की तरफ आपका, अल्लाह माफ़ करे आपका नहीं मैं कह रही, आई मीन के इंसान का सफ़र शुरू हो जाता है। फिर अल्लाह ने कहा वह यहफ़ज़ना फ़ुरूजहुन्ना इसी आयत में, और उनको भी चाहिए कि अपने बॉडी होल्स की हिफाजत करें। ये अब जो फ़ुरूजहुन्ना है ये बॉडी होल्स हैं, ये एक होल नहीं है। अब मैं आपको बताती हूँ कि मैं ये क्यों कह रही हूँ। आपको यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा याद है कि जब उसने उसकी अजीज़ की बीवी ने उनको गुल्ले का तवाब और उन्हें दरवाजे शरवाजे बंद कर लिए और उसको कहा कि आओ भाई मतलब गलत किस्म का काम करें हम। तो क्या हुआ? यूसुफ अलैहिस्सलाम ने एकदम याद किया, ज़कर याद किया उन्होंने कि बेरा गरक मेरे तो आबाओ अजदाद
ابراہیم سے میری لڑائی شروع ہوئی ہے، ابراہیم پھر اسحاق پھر یعقوب، پھر میں اس کا بیٹا ہوں، سارے کے سارے نبی ہیں، اور انہوں نے کیا تعلیم دی ہوئی ہے کہ یہ تو بڑی بری حرکت ہے، یہ تو نہیں کرنی. انہوں نے فوراً اپنی اس کو یاد کیا بات کو کہ یہ تو بچ گئے، بھاگ گئے، وہاں سے بھاگنا شروع کر دیا. وہ 10 سالہ کے صاحب کو پتہ ہی ہے. تو یہ جو آیت ہے، اب یہ آیت ہے 33 کی 35، ٹھیک ہے جی. اس میں نہیں، یہ میں بعد میں بتاؤں گی. 70 کی 29 ہے، 70 کی 29 ہے. والذین هم لفروجہم حافظون، وہ آدمی جو ہوتے ہیں وہ اپنی باڈی ہولز کی حفاظت کرتے ہیں، یعنی پروٹیکٹ کرتے ہیں انہیں، ایسے نہیں کہ ہر جگہ پہ انہیں یوز کرنا شروع کر دیں. اچھا جی، اب میں یہ کیوں کہہ رہی ہوں باڈی ہولز؟ اس کو تقویت ملی اپنے ابو ہریرہ کی ایک وہ ہے حدیث میں آپ کو نا حدیث کی کتاب میں سے ڈائریکٹلی بتاتی ہوں. یہ ہے جی بخاری کی 6612، 6612 اس کا وہ ہے نمبر ہے. اور اگر میں انگریزی میں بول دوں ساری، کیونکہ میرے پاس انگریزی کی ہے، بعد میں آپ کو اردو میں بھی بتا دوں گی کہ narrated Ibn Abbas radiallahu anhuma, I did not see anything so resembling minor sins as what Abu Huraira narrated from the Prophet sallallahu alaihi wasallam, who said. اب یہاں سے حدیث اس کے متعلق شروع ہوتی ہے. وہ الا اللمم والی نا آیت کا وہ کر رہے تھے، جو بچتے ہیں گناہوں سے، الا اللمم، وہ لمم کا کر رہے تھے. کہہ رہے ہیں مجھے اس سے زیادہ بہتر سمجھ جو آئی اس ابو ہریرہ کی اس بات سے آئی کہ وہ کہہ رہے ہیں who said, Prophet صلی اللہ علیہ وسلم who said, Allah has written for the son of Adam his inevitable share of adultery. دھیان سے سنیں، adultery, whether he is aware of it or not. The adultery of the eye is the looking at something which is sinful to look at. سمجھ آگے؟ جس سے میں نے یہ ڈیرائیو کیا کہ اٹ از ناٹ اونلی ون باڈی ہول، اٹ از دا ہول باڈی ہول، سارے کے ساتھ آل باڈی ہولز جو ہیں یہ اللہ ان کے لیے کہہ رہا ہے. یہاں سے میں نے ڈیرائیو کیا. اینڈ دا ایڈلٹی آف دا ٹنگ از ٹو اٹر واٹ از ان لافل ٹو اٹر. ٹھیک ہے جی. اینڈ دا انر سیلف وشز and longings for adultery and the private parts turn that into reality or refrain from submitting to the temptation. اب میں اس کا آپ کو اردو میں ترجمہ بتا دیتی ہوں کہ یہ وہ جو ابن عباس کہہ رہے ہیں کہ مجھے یہ بات بڑی سمجھ میں بہت اچھی طرح سے آئی الا اللمم والی، کہ اللہ تعالیٰ یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ابن آدم کے لیے ایڈلٹری کہیں نہ کہیں اس میں ہوتی ہے. اب وہ کیا ہوتی ہے؟ آنکھوں کی جو ایڈلٹری ہے وہ یہ ہے کہ وہ سینفل چیزوں کو دیکھے، اور اس کی کانوں کی نہیں ہے اس میں لکھی ہوئی، لیکن اور کس چیز کی ہے؟ زبان کی ایڈلٹری یہ ہے کہ وہ غلط باتیں کرے. ٹھیک ہے. اور ایک اور جو ہے حدیث وہ ابو ہریرہ کی، اس کے اندر یہ ہے کہ پہلے تو ابن آدم جو ہے وہ ادھر سے شروع ہوتا ہے ڈلٹی کرنا، ادھر سے شروع ہوتا ہے ڈلٹی کرنا، ادھر سے خوشبوئیں سونگھنا، ادھر سے ٹنگ کے ساتھ ان کے ساتھ ہیلو ہائی کرنا، اور پھر فائنلی پرائیویٹ پارٹس جو اس کی حدیث کا اینڈ پہ ہے، وہ پھر پرائیویٹ پارٹس اس کو یا تو کر لیتے ہیں یا پھر ریفرین کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اس بات سے پھر میں نے یہ سمجھ لیا اچھی طرح سے کہ یہ فروج کا مطلب ایک شرمگاہ نہیں ہے صرف، اس کا مطلب یہ سارے باڈی ہولز ہیں جن کے. اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے لیے کتنی بڑی وہ ریوارڈ رکھا ہوا ہے. وہ 33 کی 35 ہے، اور وہ ہے جی کہ والحافظین فروجہم والحافظات، جو اپنی باڈی ہولز کی حفاظت کرتے ہیں، اور جو عورتیں اپنی باڈی ہولز کی حفاظت کرتی ہیں، والذاکرین اللہ کثیرا،
جو یوسف علیہ السلام کا واقعہ یاد رکھیں، فوراً انہیں اسٹرائک کیا کہ ہو یہ تو بڑا غلط کام ہے. وہ جو قصہ بنایا ہوا ہے نا کہ جی وہ اس نے اپنے بت پہ پردہ ڈالا تو انہوں نے کہا کہ لو میرا اللہ تو اس سے زیادہ دیکھنے والا ہے. تو یہ نا وہ بھائی وہ پیغمبر بنے پیغمبر بنے پیغمبر بنے پیغمبر، ان کو تو وہ سارا کچھ یاد آیا نا کہ یہ نہیں میں نے کرنا، یہ میرے ساروں نے منانا. اچھا جی، تو وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا، جو اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ یاد کرتے رہتے ہیں. کثیرن کا مطلب اکثر نہیں ہوگا، کثیرن کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ جو یاد کرتے رہتے ہیں آدمی. والذاکرات، اور جو عورتیں بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتی رہتی ہیں اور یاد رکھتی ہیں اس کی باتوں کو، تو پھر اللہ نے کیا کیا ہوا ہے، اعد اللہ لہم مغفرۃ واجرا عظیما. تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے اپنی مغفرت کی چادر تیار کی ہوئی ہے بہت بڑی، اور بہت بڑا اجر ان کے لیے تیار کیا ہوا ہے. تو یہ جی پھر مجھے یہ تھا خیال کہ میں اس ٹرم کو ضرور ایکسپلین کر دوں، بیکاز اس ٹرم کو بہت مسکنسٹرو کیا گیا میرے خیال میں، کہ تو صرف مطلب ایک چیز ایک نہیں ہے، یہ شروع ہی اپر باڈی ہول سے ہوتا ہے کام. ٹھیک ہے نا، جو اللہ تعالیٰ نے کہا، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ٹھیک ہے جی، تو یہ میرا آج کا تھا. اللہ کرے کہ میں کامیاب ہوئی ہوں اس بات کو سمجھانے میں، اور آپ لوگ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ مجھے بس کسی چیز کا محتاج نہ کرے، اور بس اپنی محتاجی میں اور چلتے پھرتے اور اپنا یہ والا کام کرواتے اگر یہ اس کو پسند ہے تو مجھے لے جائے. ٹھیک ہے جی، تھینک یو سو مچ فار لسننگ. اللہ حافظ.